फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर सदर नहीं बन रहे। भारत ने कोई नया एडवेंचर किया तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। डीजी आईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का फील्ड मार्शल के सदर बनने की अफवाहों और भारतीय जारहियत पर दो टोक रद्द-ए-अमल। द इकोनॉमिस्ट को इंटरव्यू में डीजी आईएसपीआर ने कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के बारे में पाकिस्तान के सदर बनने की बातें मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद हैं। मार्का-ए-हक के बाद किए जाने वाले सियासी तज्जिये भी मुस्तरद कर दिए। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से फौजी कार्रवाइयों की धमकी पर तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि हम इस बार हिंदुस्तान के मशरिक से आगाज करेंगे। इसकी शुरुआत भारत के अंदर गहराई से हमला करने से होगी। भारत को ये समझने की जरूरत है कि वो भी हर जगह मारे जा सकते हैं। गोदी मीडिया को भारत सरकार की जानिब से जग हसाई का सामना। भारतीय रियासती इदारों और फौज ने अपने ही मीडिया को गलत करार दे दिया। लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों की खबर की तरदीद कर दी। कहा मीडिया की फैलाई गई खबरें महज अफवाहें हैं जिनका जमीनी हकाइक से कोई ताल्लुक नहीं। भारतीय फौज ने गोदी मीडिया को गैर मुसद्दिका खबरें ना फैलाने का मशवरा भी दे डाला। भारतीय मीडिया की जानिब से पाकिस्तान की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जियों का प्रोपेगेंडा किया गया था। अमेरिका का रूस से तेल और गैस खरीदने वाले ममालिक पर पाबंदियां लगाने का फैसला। सदर डोनाल्ड ट्रंप आज बड़ा ऐलान करेंगे। भारत समेत कई ममालिक के पाबंदियों की जद में आने का इम्कान। वाशिंगटन में गुफ्तगू करते हुए अमेरिकी सदर ने कहा कि स्टीव विटकॉफ की रूसी हुकाम से मुलाकात के बाद रूस ने तिजारत करने वाले पर पाबंदियों से मुतालिक फैसला करेंगे। यूक्रेन जंग सदर बाइडन की पैदा करता है। मैंने पाकिस्तान और भारत समेत कई ममालिक की जंगें रुकवाईं। गजा में फौरी इंसानी इमदाद की रसाई के लिए भी काम कर रहे हैं। अरब ममालिक गजा में इमदाद के लिए रकम से मदद करेंगे। इजराइल से तकसीम करने में साथ देगा। अमेरिकी सदर ने अमेरिका में 2028 ओलंपिक्स के लिए टास्क फोर्स कायम कर दी। भारत की रूस से तेल की तिजारत की आड़ में दोगली पॉलिसी। मोदी सरकार रूस को असलहा फरोख्त करती रही। गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी के मुताबिक यूक्रेन पर रूसी हमलों में भारतीय ड्रोन्स और मिसाइल्स इस्तेमाल होते रहे। यूक्रेनी हुकाम ने दावा किया कि यूक्रेन पर हमलों में इस्तेमाल किए गए रूसी ड्रोन्स में भारतीय पुर्जे मिले। ड्रोन्स फ्रंट लाइन और शहरी आबादी को निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल किए गए। वतन अजीज की आधी से ज्यादा ब्यूरोक्रेसी पुर्तगाल में प्रॉपर्टी ले चुकी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सनसनीखेज इंकशाफ। एक्स पर बयान में कहा कि ब्यूरोक्रेसी पुर्तगाल की शहरियत की तैयारी कर रही है। प्रॉपर्टी लेने और शहरियत की तैयारी करने वाले नामी ग्रामी ब्यूरोक्रेट्स हैं। मगरमच्छ अरबों रुपए खाकर आराम से रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहे हैं। बुजदार के करीब तरीन ब्यूरोक्रेट ने बेटियों की शादी पर 4 अरब रुपए की सिर्फ सलामी ली। सियासतदान तो ब्यूरोक्रेट्स का बचा कुचा खाते हैं। सियासतदानों का ना प्लॉट है ना गैर मुल्की शहरियत, क्योंकि इलेक्शन लड़ना होता है। ब्यूरोक्रेसी पाक सरजमीन को नापाक कर रही है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त कारोबारी सरगर्मियां जारी। पहली बार 1,44,000 की हद भी पार। सरमायाकारों का एतमाद नई बुलंदियों पर। 1000 से ज्यादा पॉइंट्स के इजाफे के बाद 100 इंडेक्स 1,44,200 की सतह पर ट्रेड कर रहा है। इंटरबैंक में डॉलर 14 पैसे कमी से 282 रुपए 43 पैसे का हो गया। इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश, नदी नालों में तोगयानी, जल थल एक हो गया। मारगला के पहाड़ों से आने वाला सैलाबी रैला सब कुछ बहा कर ले गया। बहारा कहो, सुवा, चक शहजाद और दीगर सोसाइटीज में पानी घरों में दाखिल। चक शहजाद और पार्क रोड के नाले दरिया का मंजर पेश करने लगे। न्यू चट्ठा बख्तावर की सड़कें भी तालाब में तब्दील। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। रावल डैम में पानी की सतह बढ़ने के बाद स्पिलवेज खोल दिए गए। उधर मरी में बारिश के बाद मौसम खुशगवार। कराची का मतला अबर आलूद, मौसम खुशगवार। रात में कहीं कहीं बूंदाबांदी का भी इम्कान। जैकबाबाद के इलाके ठलकी मूसा इलाहाबाद नहर में शगाफ पड़ गया। वसी आराजी पर खड़ी धान की फसलें और देहात भी ज़ेरे आब आ गए। पानी करीबी गांव सुलेमान बम्बल समेत 4 देहात में दाखिल। इलाका मकीनों की अपनी मदद आप के तहत शगाफ पुर करने की कोशिश। कहा बरवक्त इतला के बावजूद महकमे इनहार का अमला नहीं पहुंचा।
اسکردو میں کشتی حادثے میں لاپتہ سیاحوں کی تلاش جاری۔ رافٹنگ کے دوران گزشتہ روز کشتی الٹنے سے 4 افراد ڈوب گئے۔ خاتون کی لاش نکال لی گئی، 2 سیاح تاحال لاپتہ۔ رافٹنگ آپریٹر کو بچا لیا گیا۔ متاثرہ افراد کا تعلق کراچی کے علاقے گلستان جوہر سے تھا۔ ساہیوال میں سی ٹی ڈی کی انٹیلیجنس بیسڈ کارروائی۔ قلعدم تنظیم داعش کا دہشت گرد گرفتار۔ حاکم علی نامی دہشت گرد داعش کے پمفلٹ، سٹیکرز اور کتابیں تقسیم کر رہا تھا۔ سی ٹی ڈی کے مطابق حاکم علی سانگھڑ کا رہائشی ہے۔ مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کا عمل جاری۔ خون سفید ہو گیا۔ کراچی میں بیٹے نے فائرنگ کر کے باپ اور بھائی کو قتل کر دیا، بھابھی زخمی۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ عینی شاہدین کے مطابق ملزم نے پہلے بھائی اور بھابھی پر گولیاں برسائیں، والد کو قتل کرنے کے بعد لاش گھسیٹ کر گھر کے اندر کی۔ زخمی خاتون سول ہسپتال منتقل۔ راولپنڈی میں ٹریفک وارڈن نے اپنی عدالت لگا لی۔ غلط پارکنگ پر موٹر سائیکل سوار کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ ٹریفک وارڈن کی شہری کو گریبان سے پکڑنے اور گالم گلوچ کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ ٹریفک وارڈن عدنان کی ویڈیو بنانے والے نوجوان کو بھی زد و کوب کرنے اور ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کی کوشش۔ ایک دوا، ایک معیار، لیکن قیمت میں 3 سے 4,000% کا فرق۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے ادویات کی غیر شفاف قیمتوں پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ عمومی نام سے دوا تجویز کرنے اور خریدنے کی پالیسی پر عمل درآمد کا مطالبہ۔ دوا ساز کمپنیز کی اجارہ داری ختم کرنے کی بھی ہدایت۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا کہنا ہے کہ سرکاری ادارے ادویات کے لیے کم خرچ طریقہ اختیار کریں۔ ڈریپ کے منظور شدہ کم قیمت والے متبادل کو ترجیح دی جائے۔ امریکی صدر غزہ میں جنگ کا خاتمہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کی پریس بریفنگ۔ کہا، حماس کی جانب سے جاری کردہ یرغمالیوں کی ویڈیو دیکھی ہے۔ ہماری توجہ غزوں میں یرغمالیوں کی واپسی پر مرکوز ہے۔ حماس کسی صورت بھی غزہ پر حکمرانی نہیں کر سکتی۔ اسرائیل کے قبضے پر کے منصوبے سے متعلق سوال پر ٹیمی بروس نے کہا کہ وہ ان میڈیا رپورٹ پر رد عمل نہیں دے سکتی۔ ہم غزہ میں امداد کی فراہمی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ پاکستان کا سلامتی کونسل سے فلسطینیوں کی تکالیف ختم کرانے کے لیے فوری اقدامات کا مطالبہ۔ مشرق وسطیٰ سے متعلق اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ اسرائیل کی جنگ میں سب سے زیادہ نقصان عام شہریوں کو اٹھانا پڑ رہا ہے۔ کوئی بھی جوان اندھی گولیوں ایک پوری آبادی کو بھوکا مارنے اور محصور لوگوں کو اجتماعی سزا دینے کو درست قرار نہیں دے سکتا۔ غزہ میں انسانی بحران شدت اختیار کر چکا۔ اس وقت 9,500 فلسطینی خواتین اور بچے اسرائیلی جیلوں میں قید ہیں۔ غزہ پر اسرائیلی حملوں میں مزید 83 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی۔ شہید ہونے والوں میں امداد کے منتظر شہریوں کی بڑی تعداد شامل۔ 24 گھنٹے میں فلسطین میں غذائی قلت کے باعث شہید ہونے والوں کی تعداد 8 ہو گئی۔ اسرائیلی حملوں میں شہید ہونے والوں کی مجموعی تعداد 61,000 سے بڑھ گئی۔ حماس کا غزہ کی بحالی کے لیے تشکیل دی جانے والی حکومتی انتظامیہ میں حصہ نہ لینے کا فیصلہ۔ حماس کے رہنما نے عرب ٹی وی کو انٹرویو میں کہا کہ حماس کو غزہ پٹی کی گزرگاہوں اور امدادی کارروائیوں کا کنٹرول سنبھالنے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ فلسطینیوں کے حقوق کی حمایت پر سعودی عرب کے مشکور ہیں۔ فلسطینی عوام اور حماس پر بہت زیادہ دباؤ ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کی دھمکی یرغمالیوں کی جانیں خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ ٹائٹن آبدوز کا ڈیزائن حادثے کی وجہ قرار۔ امریکی کوسٹ گارڈز نے تحقیقاتی رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ میں بتایا کہ ٹائٹن آبدوز کے حفاظتی انتظامات میں سنگین خامیاں تھیں۔ آبدوز کی انسپیکشن میں مجرمانہ غفلت برتی گئی۔ غفلت کے ذمہ دار کمپنی کے CEO تھے جو خود حادثے میں ہلاک ہوئے۔ حادثے میں پاکستانی باپ بیٹا سمیت 5 افراد ہلاک ہوئے تھے۔
بھارتی ریاست اتراکھنڈ میں کلاؤڈ برسٹ سے تباہی، ہمالیہ سے آنے والا کیچڑ اور پانی کا ریلا گھروں اور ہوٹلوں کو بہا لے گیا۔ بھارتی فوج کا کیمپ بھی ریلے کی زد میں آ گیا۔ حادثات میں 4 افراد ہلاک۔ بھارتی فوجی اہلکار سمیت 50 سے زائد افراد لاپتہ ہو گئے۔ قومی ون ڈے اسکواڈ فلوریڈا سے ویسٹ انڈیز پہنچ گیا۔ پاکستانی ٹیم برائن لارا کرکٹ اسٹیڈیم میں آپشنل ٹریننگ سیشن میں حصہ لے گی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 ون ڈے میچز 8، 10 اور 12 اگست کو کھیلے جائیں گے۔ ادھر بابر اعظم کی T20 اسکواڈ میں واپسی کا امکان۔ ذرائع کے مطابق آئندہ سیفری کی سیریز اور ایشیا کپ میں شمولیت متوقع۔ پاکستان کا بین الاقوامی نیوکلیئر سائنس اولمپیاڈ میں کارنامہ۔ پاکستانی طلباء نے انسو 2025 میں 1 گولڈ، 1 سلور اور 2 برونز میڈل جیت لیے۔ پاکستان اٹامک انرجی کے اعلامیے کے مطابق ایبٹ آباد کے نجی اسکول کے طالب علم محمد طیب بخاری نے گولڈ میڈل جیتا۔ اسلام آباد کے عمار اسد وڑائچ نے سلور میڈل حاصل کیا۔ اسلام آباد کے راج جاوید اور جنگ کی تطہیر ایمن نقوی نے برونز میڈل جیتے۔ مقابلہ ملائیشیا میں 30 جولائی سے 5 اگست تک منعقد ہوا۔